इसे जासूसों ने मदीना की फौज की नफरी 10,000 बताई थी। नहीं, ये धोखा है। दीवार पर खड़े शेरजाद ने मुसलमानों की फौज को देखकर कहा, जिन्होंने हमारी इतनी जबरदस्त फौज को एक के बाद दीगरे 4 लड़ाइयों में शिकस्त दी है, वो इतने अहमक नहीं हो सकते कि इतने बड़े कलेबंद शहर पर हमला करने के लिए इतनी कलील फौज लाए। ये उनकी फौज का हर अव्वल होगा। अगर हर अव्वल नहीं तो इतनी ही फौज पीछे आ रही होगी या किसी और समत से आ रही होगी। शहर के लोगों में अफरा तुफरी मच गई थी। उन्होंने मुसलमानों के बड़े दहशतनाक किस्से सुने थे। उन्होंने अपनी शिकस्त खुर्दा फौज के जख्मियों को और मान जंग से भाग कर आने वालों को देखा था। उनका खौफ व हरास भी देखा था। पसपाई में अपने आप को हक बजानिब जाहिर करने के लिए उन्होंने लोगों को जंग के ऐसे वाक़यात सुनाए थे जैसे मुसलमान जिन भूत हों। अब वो मुसलमान उनके इतने बड़े शहर को मुहासरे में लेने आए थे। उन्होंने अपने जेवरात और रकमें और अपनी जवान लड़कियां छुपानी शुरू कर दीं। शहर में खौफ वहर इस और भगदड़ ज्यादा देर ना रही, क्योंकि दीवार के ऊपर से बुलंद आवाजें सुनाई देने लगी थीं कि मुसलमानों की तादाद इतनी थोड़ी है कि वो सारी उम्र शहर की दीवार तक नहीं पहुंच सकेंगे। फिर दीवार के ऊपर कहकहे बुलंद होने लगे। मुसलमानों, आतिश परस्त मुसलमानों पर आवाजें किस रहे थे, तुम्हें मौत यहां तक ले आई है, जिंदा रहना है तो मदीना को लूट जा। शहर पना पर तीर अंदाजों का हुजूम खड़ा था। मुसलमानों ने शहर को मुहासरे में ले लिया था और खंदक ने उन्हें रोक लिया। तबरी और अक़ूवत लिखते हैं कि खंदक दीवार के इतना करीब थी कि उसके करीब आने वाले ऊपर से छोड़े हुए तीरों की जद में आ जाते थे। ऐसा न होता तो भी खंदक को फलांगना मुमकिन न था। ये बहुत छोड़ी थी। तीर अंदाज मुसलमानों पर हंस रहे थे और वो हजारों की तादाद में दीवार पर यूं खड़े थे जैसे मुसलमानों का तमाशा देख रहे हों। खुदा की कसम, खालिद ने बड़ी बुलंद आवाज से कहा, ये लोग नहीं जानते जंग क्या है और किस तरह लड़ी जाती है। मुअर्रिख लिखते हैं कि अंबार हर लिहाज से नाकाबिल तस्खीर था, लेकिन खालिद के चेहरे पर परेशानी का हल्का सा भी तासुर नहीं था। वो पर सुकून थे। रात को उन्होंने अपने खैमे में अपने सालारों को यकीन दिलाया कि फतह उन्हीं की होगी, लेकिन कुर्बानी बहुत दीनी पड़ेगी। उन्हें सिर्फ ये बात फतह की उम्मीद दिला रही थी कि शहर की दीवार इतनी ऊंची नहीं थी जितनी कलों की हुआ करती है। सुबह तुलू होते ही खालिद घोड़े पर सवार हुए और शहर के अर्द गिर्द घोड़ा दौड़ाने लगे। वो दीवार और खंदक का जायजा ले रहे थे। उन्होंने अपने सालारों से कहा कि उन्हें 1000 ऐसे तीर अंदाजों की जरूरत है जिन्हें अपने निशाने पर पूरा पूरा एतमाद हो और जिनके बाजुओं में इतनी ताकत हो कि कमानों को खींची तो कमान नहीं दोहरी हो जाएं और आम तीर अंदाजों की निस्बत उनके तीर बहुत दूर जाएं। जल्दी, खालिद ने कहा, बहुत जल्दी हमें शाम तक इस शहर में दाखिल होना है। थोड़ी सी देर में 1000 तीर अंदाज आ गए। ये भुने हुए थे और सब के सब जवान और बड़े मजबूत जिस्मों वाले थे। तुम सब खंदक तक इस तरह टहलते हुए जाओ कि कमान नहीं तुम्हारे हाथों में लटक रही हो। खालिद ने कहा, ऐसा लगे कि तुम टहलते हिलते खंदक के करीब चले गए हो। जो ही खंदक के करीब जाओ, निहायत तेजी से तरकशों से तीर निकालो, कमानों में डालो और दीवार पर खड़े दुश्मन के तीर अंदाजों की आंखों का निशाना लेकर तीर चलाओ, पेशतर उसके कि वो जान सकें कि ये क्या हो गया है। एक एक इसके बाद फिर एक तीर चलाओ। मुअर्रिख तबरी के मुताबिक खालिद ने हुक्म दिया था, सिर्फ आंखें, सिर्फ आंखें। 1000 तीर अंदाज खालिद के हुक्म के ऐन मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता खंदक तक गए। दीवार पर दुश्मन के सिपाही हंस रहे थे और बेपरवाही से खड़े थे। उन्हें मुसलमानों का कोई इरादा नजर नहीं आ रहा था कि वो खंदक को फलांगने की कोशिश करेंगे। खंदक के करीब पहुंचकर उन 1000 तीर अंदाजों ने ऊपर देखा, इधर अलिफादेर देखा, खंदक में देखा और अहमकों की सी हरकतें की। आतिश प्रस्तों के तीर अंदाजों ने उन पर तीर चलाने की जरूरत महसूस न की, हालांकि मुसलमान तीर अंदाज उनकी जद में थे। अचानक मुसलमान तीर अंदाजों ने तरकशों में से एक तीर निकाला, पलक झपकते तीर कमानों में डाले, कमाने आगे रख के दुश्मन की आंखों के निशाने लिए और तीर छोड़ दिए। 1000 तीरों में से बेशतर आतिश प्रस्तों के तीर अंदाजों की एक आंख में उतर गए। मान बाद मुसलमान तीर अंदाजों ने 1000 तीर छोड़े,
پھر 1000 اور یہ کہنا صحیح نہیں ہو سکتا کہ مسلمانوں کا کوئی بھی تیر خطا نہیں گیا۔ تاریخوں میں لکھا ہے یہ زیادہ تیر دشمن کی آنکھوں میں لگے اور شہر میں یہ خبر تیز ہوا کی طرح پھیل گئی، ہمارے سینکڑوں سپاہیوں کی آنکھیں ضائع ہو گئی ہیں۔ اب ان سینکڑوں سپاہیوں کو شہر پناہ سے اتارا گیا تو شہر کے لوگوں نے ہر ایک کی ایک آنکھ میں تیر اترا ہوا اور ان زخمیوں کو کربناک آہ وزری کرتے دیکھا۔ ایک انگریز مبصر سر والٹر نے متعدد مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے 3000 تیر اتنی تیزی سے چلے کہ آتش پرست اپنے آپ کو بچا ہی نہ سکے، اور تیر جن کی آنکھوں میں نہ لگے ان کے چہروں میں اتر گئے۔ چونکہ فارس کے یہ سپاہی اور ان کی مدد کو آئے ہوئے عیسائی شہر پناہ پر گھنے ہجوم کی طرح کھڑے تھے، اس لیے کوئی تیر ضائع نہ گیا ہوگا۔ تیر نے ایک آدمی کو زخمی کیا۔ تبری کی تحریر کے مطابق انبار کے محاصرے کو ذات العیون یعنی آنکھوں کی تکلیف بھی کہا جاتا رہا ہے۔ مسلمانوں کے اس وار نے شہر کے لوگوں پر ہی نہیں فارس کی فوج پر بھی خوف طاری کر دیا۔ مسلمانوں نے تو جادو کا کرتب دکھا دیا تھا۔ سابات کا آتش پرست حاکم شیر زاد دانش مند اور دور اندیش آدمی تھا۔ اس نے بھانپ لیا کہ اس کی فوج میں جو لڑنے کا جذبہ موجود تھا وہ ماند پڑ گیا ہے۔ اسے یہ بھی احساس تھا کہ اس کی فوج پہلی شکستوں کی بھی ڈری ہوئی ہے۔ چنانچہ مزید قتل و غارت کو روکنے کے لیے اس نے خالد سے صلح کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے 2 امراء کو قلعے کے باہر بھیجا۔ خندق کے قریب آ کر ان 2 امیروں نے مسلمانوں سے پوچھا کہ ان کا سالار اعلیٰ کہاں ہے۔ خالد کو اطلاع ملی تو وہ آ گئے۔ ہمارے امیر شیر زاد نے ہمیں بھیجا ہے۔ شیر زاد کے بھیجے ہوئے 2 آدمیوں میں سے ایک نے خالد سے کہا، ہم آپ سے صلح کرنا چاہتے ہیں لیکن ایسی شرائط پر جو ہمارے لیے قابل قبول ہو۔ اگر صلح ہو جائے تو شیر زاد اپنی فوج کو ساتھ لے کر انبار سے چلا جائے گا۔ شیر زاد سے کہو کہ شرطیں منوانے کا وقت گزر گیا ہے۔ خالد نے کہا، اب شرطیں ہماری ہوں گی اور تم لوگ ہتھیار ڈالو گے۔ دونوں آدمی واپس چلے گئے اور شیر زاد کو خالد کا پیغام دیا۔ شہرزاد نے اپنے سالاروں کی طرف دیکھا۔ ہم اتنی جلدی ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ ایک سالار نے کہا، ہمارے پاس فوج کی کمی نہیں۔ دوسرے سالار نے کہا، مسلمان خندق سے آگے نہیں آ سکتے۔ شیر زاد نے سر ہلایا۔ یہ ایسا اشارہ تھا جس سے پتہ نہیں چلتا کہ وہ شہر کا دفاع جاری رکھنا خالہ کے پیغام پر غور کر کے کوئی اور فیصلہ کرنا چاہتا ہے۔ اس کے سالاروں نے اس کے اشارے کو جنگ جاری رکھنے کا حکم سمجھا اور وہ شہر بنا پر آ گئے۔ 1000 مسلمان تیر انداز جنہوں نے انبار کے 2000 سے زائد سپاہیوں کی آنکھیں نکال دی تھیں پیچھے ہٹ گئے۔ خالد نے شہر کے ارد گرد ایک اور چکر لگایا۔ اب وہ صرف خندق کو دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے خندق پار کرنے کا تہیہ کر لیا تھا۔ ایک جگہ خندق کی چوڑائی کم تھی لیکن اتنی کم نہیں تھی کہ دور سے گھوڑا دوڑاتے لاتے اور وہ خندق پھانچ جاتا۔ خالد کے دماغ میں ایک طریقہ آ گیا۔ انہوں نے حکم دیا کہ اپنی فوج کے ساتھ جتنے اونٹ کمزور یا بیمار ہو گئے ہیں انہیں آگے لے آؤ۔ ایسے بہت سے اونٹ تھے جو پورا سامان اٹھانے کے قابل نہیں رہے تھے۔ خالد کے حکم سے ان اونٹوں کو ذبح کر کے خندق میں اس جگہ پھینکتے گئے جہاں خندق کم چوڑی تھی۔ اتنے اونٹ ذبح کر کے خندق میں ترتیب سے پھینک دیے گئے کہ ایک پل بن گیا۔ اللہ نے تمہارے لیے گوشت اور ہڈیوں کا پل بنا دیا ہے۔ خالد نے بلند آواز سے کہا، اب ہم خندق کے پار جا سکتے ہیں۔ اونٹوں کا یہ پل ہموار نہیں تھا۔ ان کے ڈھیر پر چلنا خطرناک تھا۔ پاؤں پھسلتے تھے لیکن گزرنا بڑی تیزی سے تھا۔ اشارہ ملتے ہی پیادہ مجاہدین کو دتی پھلانگتے اس عجیب نپل سے گزرنے لگے۔ چند ایک مجاہدین پھسلے اور گرے اور وہ پانی میں سے نکل کر اونٹوں کی ٹانگیں گرد نہیں وغیرہ پکڑتے اوپر آ گئے۔ شہر پناہ سے دشمن کے تیر اندازوں نے تیروں کا مینہ برسا دیا۔ ادھر آنکھیں پھوڑنے والے مسلمان تیر اندازوں نے بڑی تیزی اور مہارت سے تیر اندازی جاری رکھی۔ اب ان کی تعداد 1000 نہیں خاصی زیادہ تھی۔ اونٹوں کے پل سے گزرنے والوں میں سے کئی مجاہدین تیروں سے زخمی ہو رہے تھے لیکن ووڑکی ہوئے سیلاب کی طرح خندق سے پار جاتے اور پھیلتے رہے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کا یہ اقدام غیر معمولی طور پر دلیرانہ تھا۔ وہ زخمی تو ہوئے، شہید بھی ہوئے، لیکن انبار کی فوج پر اس اقدام کا جو اثر ہو وہ اس کے سپاہیوں کے لڑنے کے جذبے کے لیے مہلک ثابت ہو رہا تھا۔ ان پر مسلمانوں کی دہشت پہلے ہی غالب تھی،
اب انہوں نے مسلمانوں کا یہ عجیب طریقہ دیکھا کہ اپنے اونٹ ذبح کر کے پل بنا دیا اور تیروں کی بوچھاڑوں میں اس پل سے گزرنے لگے تو دیوار سے برسنے والے تیروں میں کمی آ گئی۔ دشمن کے تیر انداز زخمی ہو کر کم ہو رہے تھے اور ان میں بھگدڑ کی کیفیت بھی پیدا ہو گئی تھی۔ خندق پھیلانے والا صرف ایک دستہ تھا۔ اس دستے کا جوش و خروش اس وجہ سے بھی زیادہ تھا کہ خود خالد ان کے ساتھ تھے اور سب سے پہلے میرے ہوئے اونٹوں پر سے گزرنے والے خالد تھے۔ تیر ان کے دائیں بائیں سے گزر رہے تھے اور ان کے قدموں میں زمین میں لگ رہے تھے، مگر خالد یوں بے پرواہ تھے جیسے ان پر بارش کے قطرے گر رہے ہوں۔ اللہ اکبر کے نعروں کی گرج الگ تھی اور اس کی گرج میں اللہ کی رجت اور برکت تھی۔ شہر کے لوگوں کا یہ عالم تھا کہ بھاگتے دوڑتے پھر رہے تھے۔ شہر پناہ سے ان کے زخمی سپاہیوں کو اتارتے تھے تو لوگ ان کی گردنوں میں، چہروں میں اور سینوں میں ایک، دو دو اور تین تین تیر اترے ہوئے دیکھتے تھے۔ زخمیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی اور شہر میں خوف وہر اس زیادہ ہوتا جا رہا تھا۔ لوگوں نے چلانا شروع کر دیا، سمجھوتا کر لو، صلح کر لو، دروازے کھول دو۔ شیرزاد کے لیے صورتحال بڑی تکلیف دہ تھی۔ وہ دانشمند آدمی تھا۔ اس نے جب لوگوں کی آہ وزری سنی اور جب بچوں اور عورتوں کو خوف کی حالت میں پناہوں کی تلاش میں بھاگتے دوڑتے دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ یہ معصوم بے گناہ مارے جائیں گے۔ انہیں بچانے کا اس کے پاس ایک ہی ذریعہ تھا کہ ہتھیار ڈال دے۔ اس نے اپنے سالاریہ علی کو بلا کر کہا کہ وہ مزید خون خرابہ روکنا چاہتا ہے۔ نہیں، سالار آلا نے کہا، بھی کوئی فیصلہ نہ کرے، مجھے ایک کوشش کر لینے دے۔ شیرزاد خاموش رہا۔ سالار آلا شہر پناہ کے اوپر اپنی سپاہ کی کیفیت دیکھ رہا تھا جو بڑی تیزی سے مخدوش ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ مسلمان خندق عبور کر آئے ہیں۔ اس نے ایک جرأت مندانہ فیصلہ کیا۔ اس نے ایک دستہ چنے ہوئے سپاہیوں کا تیار کیا اور قلعے کا دروازہ کھول کر اس دستے کو باہر لے آیا۔ اس دستے نے ان مسلمانوں پر ہلہ بول دیا جو خندق عبور کر آئے تھے۔ خندق کے دوسرے کنارے کھڑے مسلمانوں نے دشمن کے اس دستے پر تیر چلانے شروع کر دیے۔ اس دستے کا مقابلہ مسلمانوں کے ایسے دستے کے ساتھ تھا جس کے قائد خالد تھے۔ مسلمانوں کے تیروں کی بوچھاڑوں سے آتش پرستوں کے دستے کی ترتیب اور یکسوئی ختم ہو گئی۔ خالد نے اس دستے کو اس طرح لیا کہ اپنے دستے کو دیوار کی طرف رکھا تاکہ خندق کی طرف سے مسلمان تیر انداز دشمن پر تیر برساتے رہیں۔ خالد اس دستے کو خندق کی طرف دھکیلنا چاہتے تھے۔ گھمسان کا مرکہ ہوا۔ آتش پرستوں کے کئی سپاہی خندق میں گرے اور باقیوں کے قدم اکھڑ گئے۔ اس دستے کے سالار نے اس ڈر سے دروازہ بند کرا دیا کہ مسلمان اندر آ جائیں گے۔ دروازہ بند ہوتے ہوتے دشمن کے اس دستے کے بچے کھچے سپاہی بھاگ کر اندر چلے گئے۔ خالد شہر پناہ کا جائزہ لینے لگے۔ وہ مجاہدین کو اس دیوار پر چڑھانا چاہتے تھے جو آسان نظر نہیں آتا تھا۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ دیوار کی دوسری طرف ایرانی فوج اور شہر کے لوگوں کی حالت کیا ہو چکی ہے۔ قلعے کا دروازہ ایک بار کھلا۔ اب دروازے میں صرف ایک آدمی نمودار ہوا۔ اس کے پیچھے دروازہ بند ہو گیا۔ اس نے ہاتھ اوپر کر کے بلند آواز سے کہا کہ وہ شہر کا اینچی ہے اور صلح کی بات کرنے نکلا ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہر پناہ سے تیر برسنے بند ہو گئے۔ اے آگ کے پوجنے والے، جب اسے خالد کے سامنے لے گئے تو خالد نے اس سے پوچھا، اب تو کیا خبر لایا ہے؟ کیا زرتشت نے تم لوگوں سے نظریں پھیر نہیں لے؟ کیا اب بھی تم لوگ اللہ کو نہیں مانو گے؟ اے اہل مدینہ، میں کسی اور سوال کا جواب نہیں دے سکتا۔ اینچی نے کہا، میں حاکم سابات شیرزاد کا ایچی ہوں۔ شیرزاد نے کہا ہے کہ تم لوگ اسے اور اہل فارس کو شہر سے چلے جانے کی اجازت دے دو تو شہر تمہارے حوالے کر دیا جائے گا۔ تبری اور واقد لکھتے ہیں کہ خالد یہ شرط بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے ایک بار پھر شہر کی دیوار کی بلندی دیکھی اور سوچا کہ اس پر کس طرح چڑھا جا سکتا ہے، لیکن بہت مشکل تھا۔ حاکم سابات شیرزاد سے کہو کہ خالد بن ولید اس پر رحم کرتا ہے۔ خالد نے کہا، اسے کہو کہ وہ فارس کے فوجیوں کو ساتھ لے کر شہر سے نکل جائے، لیکن وہ ان گھوڑوں کے سوا جن پر وہ سوار ہوں گے اپنے ساتھ کچھ نہیں لے جا سکیں گے۔ وہ اپنا سب مال اموال پیچھے چھوڑ جائیں گے اور وہ ہماری فوج کے سامنے سے گزریں گے۔ اگر اسے یہ شرط منظور نہ ہو تو اسے کہنا کہ تیار ہو جائے اسی تباہی کے لیے جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی۔
एलची वापस चला गया। खालिद ने शहर के अर्द गिर्द अपना हुक्म पहुंचा दिया कि तीर अंदाजी रोक ली जाए। कुछ देर बाद शहर का दरवाज़ा एक बार फिर खुला। बहुत से सिपाही बड़ी मोटी लकड़ी का एक 5-6 गज चौड़ा और बहुत लंबा तख्ता उठाए बाहर निकले। तख्ते के साथ रहते बंधे हुए थे। उन्होंने तख्ता खंदक के किनारे पर खड़ा किया और रिश्ते पकड़ लिए। फिर ये रिश्ता आहिस्ता आहिस्ता खंदक पर गिरने लगा और उसका ऊपर वाला सर ओ खंदक के बाहर वाले किनारे पर जा पड़ा। ये बिल था जो शेरजाद और उसकी फौज के गुजरने के लिए खंदक पर डाला गया था। सबसे पहले जो घोड़ा बाहर आया उसकी सेज वो सुबह बताती थी कि शाही अस्तबल का घोड़ा है। इसका सवार बिलाशक विशबा हाकिम साबात शेरजाद था। इसके पीछे इसकी बच्ची कच्ची फौज बाहर निकली। प्यादे भी थे, सवार भी। इनमें जख्मी भी थे जो अपने साथियों के सहारे चल रहे थे। वो अपने मरे हुए साथियों की लाशें जहां थीं वहीं छोड़ गए थे। ये शिकस्त खुर्दा फौज मातमी जुलूस की तरह जा रही थी और मुसलमान खामोशी से इस जुलूस को देख रहे थे। किसी ने उनका मजाक न उड़ाया, छीटी न किसी, फतह का नारा तक न लगाया। खालिद घोड़े पर सवार एक तरफ खड़े देख रहे थे। वो थके हुए नजर आते थे लेकिन चेहरे पर फतह की रौनक और जबान पर अल्लाह के शुक्राने के कलिमात थे। ये जुलाई 633 का एक दिन था। जब आखिरी सिपाही भी निकल गया तो खालिद मुजाहिदीन के आगे आगे शहर के दरवाजे में दाखिल हुए। आगे शहर के उमरा और रोसा दस्त बस्ता खड़े थे। शहर के लोगों का शोर व गुल सुनाई दे रहा था। इस तरह की आवाज में सुनाई दे रही थीं, वो आ गए हैं, मुसलमान आ गए हैं, भागो छप जाओ। खालिद घोड़े से उतरे। अंबार के उमरा वगैरह ने उन्हें थे पेश किए। शहर के लोग हमसे डर क्यों रहे हैं? खालिद ने उमरा से कहा, उन्हें कहो कि उन पर कोई इल्जाम नहीं। हमने इस शहर को फतह किया है, शहर के लोगों को नहीं। उन्हें कहो कि हम अमन और दोस्ती लेकर आए हैं। हम जिज़िया जरूर लेंगे लेकिन बिलावजा किसी की जान नहीं लेंगे। हम किसी की बेटी पर अपना हक नहीं जताएंगे, किसी के माल व दौलत को हाथ नहीं लगाएंगे। हम सिर्फ उनके माल अमवाल को अपने कब्जे में लेंगे जो हमसे शिकस्त खाकर चले गए हैं। जाओ, अपने लोगों को हमारी तरफ से अमन और सुकून का पैगाम दो। खालिद ने अपनी फौज को एक हुक्म तो ये दिया कि जो लोग उनके खिलाफ लड़कर चले गए हैं उनके घरों से कीमती सामान उठाकर एक जगह इकट्ठा कर लिया जाए, और दूसरा हुक्म ये कि शहर में घूम फिर कर यहीं के लोगों को दोस्ती और अमन का तासुर दिया जाए, और ये भी कि लूट मार नहीं होगी। शहर पना पर गिद्ध उतर रहे थे। वहां आतिश परस्त सिपाहियों की लाशें पड़ी थीं। शदीद जख्मी बेहोशी की हालत में आदेर अलिफादेर पड़े हुए थे। शहर की फिजा में मौत की बो थी। खालिद इस मकान में गए जिसमें शेरजाद रहता था। वो तो महल था, दुनिया की कौन सी आसाइश और ज़ेबाइश थी जो इस महल में नहीं थी। खालिद जोज़मैन पर सोने के आदी थे। हैरान हो रहे थे कि एक इंसान ने अपने आप को दूसरे से बरतर समझने के लिए कितनी दौलत खर्च की है। खालिद ने हुक्म दिया कि बेश कीमत अशिया को माल गनीमत में शामिल कर लिया जाए और खजाना ढूंढा जाए। खजाना मिलते देर न लगी। इसमें सोने और हीरे जवाहरात के अंबार लगे हुए थे। अर्द गिर्द के कबीलों के सरदार इतात कबूल करने के लिए खालिद के पास आने लगे। खालिद ने जिज़िया की रकम मुकर्रर करके इसकी वसूली का हुक्म दिया। इस दौरान जासूस ने आकर बताया कि फारिस की फौज एन अल्तमर में इकट्ठी हो गई है और अब मुकाबला बड़ा सख्त होगा। मुद्दाए में आतिश परस्त शहंशाहत का महल इसी तरह खड़ा था जिस तरह अपने शहंशाहों की जिंदगी में खड़ा रहता था। ये कसर का वो महल था जिसे जंगी ताकत की अलामत समझा जाता था। इसके बाहर वाले दरवाजे के दाएं बाएं 2 बरशेर बैठे रहते थे। ये कसर की बाइत और दहशत की अलामत थे, लेकिन ये गोश्त पोस्त के नहीं पत्थरों के तराशे हुए मुजस्समे थे। इन मुजस्समों और महल के दरमियान एक मीनार खड़ा था जो ऊपर से गोल और मीनार की गोलाई से ज्यादा बड़ा था। इस जगह अलाव हर वक्त दहकता रहता था। जब ये मीनार तामीर हुआ था उसके ऊपर प्रोहतों ने ये आग जलाई थी। कई नस्लें पैदा होए और अगली नस्लों को जन्म देकर दुनिया से रुखसत हो गईं। ये अल और बकता रहा। इससे उठता हुआ धुआं महल की फजा में यूं मंडलाता रहता था जैसे ज़रतुश्त ने इस महल को अपनी पनाह में ले रखा हो। इल्ला वाब भी दहक रहा था। इसका धुआं अब भी कसर के महल की फिजा में मंडला रहा था।